जुम्मे के दिन 5 तरह के लोगों के घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, क्या आपने कभी ये सोचा है कि कुछ घरों पर जुम्मे का सूरज तो निकलता है लेकिन उसकी बरकतें वहाँ का रुख ही नहीं करती। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके किरदार उनके नसीब पर पहरे बिठा देते हैं। वो दिन जो अल्लाह ताला की तरफ से इनामात, रहमतों और नेमतों की बहार लेकर आता है, वही दिन कुछ घरों के लिए आजमाइश बन जाता है। कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जिनकी बदबू आसमान तक चली जाती है और अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते ऐसे घरों से मुंह मोड़ लेते हैं। बाज़ गलतियां इंसान को उस मकाम से गिरा देती हैं जहां उसके लिए दुआएं कबूल होती हैं, रिज़्क़ के दरवाजे खुलते हैं और मग़फ़िरत के परवाने नाजिल होते हैं। ये जानकर रूह कांप उठती है कि जुम्मे के दिन जब पूरी कायनात पर रब की नेमतें बरस रही होती हैं, कुछ घर ऐसे भी होते हैं जहां वो नेमतें, वो रहमतें ठहरती ही नहीं, बल्कि वो घरों को छोड़कर वहां से गुजर जाती हैं। प्यारी बहनों, अगर आपने इन 5 गुनाहों में से कोई एक संगीन गलती कर ली, एक संगीन गुनाह कर लिया, तो आप उन बदकिस्मत लोगों में शामिल हो सकते हैं जिनके घरों का रुख फरिश्ते जुम्मे के दिन छोड़ देते हैं। आइए सबसे पहले ये जानते हैं कि असल में गुनाह क्या है और तंग दस्ती को वाकई किस चीज़ से ताबीर दिया जाए, क्योंकि आज के दौर में हम सिर्फ ज़ाहरी महरूमी को गुर्बत समझते हैं और जिना या चोरी जैसे जुराइम को ही असल बुराई का नाम देते हैं। हालांकि सच्चाई इससे कहीं ज़्यादा गहरी है, चौंका देने वाली और रूह को झंझोड़ देने वाली है। गुनाह सिर्फ वो नहीं जो छुप कर किया जाए, बल्कि वो भी गुनाह है जो आपकी बातों के अंदाज में जहर बनकर टपकता है, जो आपके बर्ताव की सख्ती में छुपा हुआ होता है, जो आपकी खामोश नज़रों से नफ़रत का पैगाम देता है। गुनाह वो भी है जब आप अपने बच्चों की दिल आज़ारी करें, वालिदैन को नज़रअंदाज करें या अपने रिश्तों को अपनी अना की राह में रोंद डालें। याद रखना, जिस घर में माँ की दुआओं की छाँव ना हो, उस घर की छत अगर सोने की भी हो तब भी जुम्मे के दिन फरिश्ते उस घर के दरवाजे पर क़याम नहीं करते। वो बेटे जो माँ की आंखों से नज़रें चुरा लेते हैं, जो बेटियां अपने बाप की बातों को नागवारी का इजहार करती हैं, दरअसल वो खुद अपनी किस्मत की रोशनी को बुझा रही होती हैं। जो औलाद वालिदैन की खिदमत से कतराती है, वो अपनी तकदीर में तारीकी का इजाफा करती है, और जो बेटियां माँ बाप के चेहरों पर मुस्कुराहट ले आती हैं, उनके हाथ कभी खाली नहीं रहते। प्यारी बहनों, याद रखो, जिस मकान की छत के नीचे वालिदैन गमज़दा हों, उस घर में रिज़्क़ बांटने वाले फरिश्ते कभी नहीं रुकते। वो गुजर जाते हैं और पीछे सिर्फ महरूमी अपना बसेरा कर लेती है। तो प्यारी बहनों, अब बात करते हैं दूसरे गुनाह की, जो बज़ाहिर हल्का लगता है मगर अंदर से इंसान के रूह को अंदर ही अंदर घुन की तरह चाट जाता है। और वो गुनाह है रिश्तों का तोड़ना, नातों को नज़रअंदाज करना और ताल्लुकात को बेवकूफ़ समझना। आज का इंसान जब अपनी मसरूफियात का बहाना बनाकर अपने ही खून के रिश्तों से नज़रें चुरा लेता है, जब मामूली बातों पर बरसों के साथ को ख़त्म कर देता है, जब अना को मोहब्बत पर तरजीह दे देता है, तो वो ये भूल जाता है कि कहीं यही रिश्ते उसके नसीब की सीढ़ियाँ हैं, यही रिश्ते उसके नसीब की सीढ़ियाँ वो भूल जाता है। अल्लाह के कलाम में आया है, यानी मेरा अल्लाह कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि जो लोग अपने रिश्ते नाते तोड़ते हैं, अल्लाह उन पर लानत भेजता है और उन्हें अंधेरों में भटकने के लिए छोड़ देता है। मेरी प्यारी बहनों, मेरे करीम नबी ने फरमाया, जो शख्स अपने रिश्ते जोड़ता है, अल्लाह उसके रिज़्क़ में वुसात अता फरमाता है और उसकी ज़िंदगी में बरकत पैदा कर देता है। ये वो इनाम है जो हमें दुनिया में दिखाई देता है और आखिरत में इसका अजर कहीं ज़्यादा बढ़कर मिलता है। अफसोस की बात है कि हमने मोबाइल पर सेकंड्स में मीलों दूर के राब्ते से लोगों के साथ ताल्लुकात बना लिए, लेकिन जो रिश्ते हमारे दिल के करीब थे उनसे खुद को दूर कर लिया।
ہم نے فیس بک پر دل سے کمنٹس کیے مگر اپنی ماں کے لیے 2 لفظ محبت کے نہ بول سکے۔ جو رشتے دل سے جڑے ہوتے ہیں وہی زندگی میں برکت اور سکون کا ذریعہ بنتے ہیں، اور جو رشتے ٹوٹ جاتے ہیں وہی انسان کے لیے آزمائش اور محرومیوں کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ تو پیاری بہنوں، یاد رکھو، وہ عورت جو اپنی انا کی ضد میں آ کر رشتوں کو روند ڈالتی ہے وہ اپنے رزق کی روشنی کو خود اپنے ہی ہاتھوں کے ساتھ بجھا دیتی ہے۔ تو پیاری بہنوں، اب ہم بات کرتے ہیں اس تیسرے گناہ کی جو ہمیں بظاہر زبان سے تو نکلتا ہے مگر اندر ہی اندر انسان کی روح کو سن کر دیتا ہے۔ وہ گناہ جو دلوں سے سکون چھین لیتا ہے، دعاؤں کو بے اثر بنا دیتا ہے، نیکیوں کو خاموشی سے کھا جاتا ہے اور انسان کی شخصیت کو اندھیروں میں دھکیل دیتا ہے، اور وہ گناہ ہے غیبت کرنا، بدگمانی رکھنا اور دوسروں کے عیب چھپانے کی بجائے انہیں مزید اچھالنا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، اور ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرے گا کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ یقیناً تم اس سے نفرت کرو گے۔ یہ کوئی مجازی تشبیہ نہیں بلکہ ایک ہولناک حقیقت ہے کہ جو شخص کسی کی پیٹھ پیچھے اس کی برائی کرتا ہے وہ دراصل ایک مردہ جسم کو چبا رہا ہوتا ہے۔ اب ذرا تصور کرو، اگر قیامت کے دن آپ کی زبان سے وہ تمام الفاظ لپٹے ہوئے ہوں جو آپ نے کسی عورت کے کردار پر، کسی لڑکی کے لباس پر یا کسی مرد کی کمزوری پر بولے تھے، تو کیا آپ اس لمحے زندہ دفن ہونے کے لیے تیار ہوں گی؟ آج کے دور میں تو ہر چند جملوں کے بعد کسی کی برائی زبان پر آ ہی جاتی ہے، اور اکثر محفلیں غیبت کے طوفان میں بہہ جاتی ہیں، چاہے موبائل پر چیٹنگ ہو یا ویڈیو کال، چاہے عورتوں کی مجلس ہو یا مردوں کا حلقہ، ہر زبان پر دوسروں کے عیبوں کا چرچا ہوتا ہے، اور یہ عمل اس قدر عام ہو چکا ہے کہ اب لوگوں کو اس سے شرم ہی نہیں آتی بلکہ لطف آتا ہے۔ جبکہ میرے کریم نبی نے فرمایا، جس نے کسی مسلمان کا پردہ رکھا اللہ قیامت کے دن اس کے گناہوں کو ڈھانپ دے گا، اور جو شخص دوسروں کی عزت اچھالتا ہے وہ ایک دن خود اس مقام پر پہنچ جاتا ہے۔ لوگ نیک ہونے کی کوشش نہیں کرتے، صرف نیک نظر آنے کی فکر میں لگے رہتے ہیں۔ قرآن کو الماری میں سجا کر رکھنا عبادت سمجھا جاتا ہے مگر اس کے الفاظ کو سمجھنا ضروری نہیں سمجھا جاتا۔ یاد رکھو، منافقت سے حاصل کی گئی عزت، حاصل کی گئی وقار صرف وقتی دھوکہ ہے، اور اس کا انجام ایسا ہوتا ہے کہ نہ دعا قبولیت پاتی ہے، نہ عبادت دل کو روشنی دیتی ہے، نہ چہرے پر سکون رہتا ہے اور نہ گھر میں رحمت اترتی ہے۔ یہی وہ حقیقت ہے جو انسان کو اندر سے خاموشی سے کھا جاتی ہے، اور پھر جمعے کا دن اس پر مہربان نہیں ہوتا۔ وہ دن آتا تو ضرور ہے مگر خالی دامن کے ساتھ چھوڑ جاتا ہے۔ پیاری بہنوں، اب ہم بات کرتی ہیں 5ویں گناہ کی، جو گناہ انسان کے نصیب کو بند کر دیتا ہے اور اسے ایک ایسی بے نام محرومی میں دھکیل دیتا ہے جسے وہ سمجھ ہی نہیں پاتا۔ یہ گناہ ہے ناشکری کرنا، ہر حال میں شکوہ کرنا، چاہے وہ اچھا حال ہو یا پھر برا، اور نعمتوں کو معمولی جاننا۔ یہ گناہ دیکھنے میں ایک سوچ یا ایک جملہ لگتا ہے لیکن اصل میں یہ وہ اندھیری گلی ہے جو انسان کو رب کی رحمت سے دور کر دیتی ہے اور اسے ایسی جگہ لے جاتی ہے جہاں صرف محرومیاں، شکایتیں اور بے سکونیاں رہ جاتی ہیں۔ آج کا انسان ہر نعمت کے بعد شکر ادا کرنے کی بجائے اگلی نعمت کے لیے بے صبر ہو چکا ہے۔ دعا قبول ہو جائے تو بجائے خوشی کے زبان سے شکوہ نکلتا ہے کہ یہ فلاں چیز کیوں نہیں ملی۔ وہ عورت جسے محبت کرنے والا شوہر ملتا ہے وہ کہتی ہے پیسہ کم ہے، جس کے بچے تندرست ہوں وہ کہتی ہے پڑھائی میں اچھے نہیں ہیں، جس کے سر پر چھت ہو وہ کہتی گھر بہت تنگ ہے، اور جسے سب کچھ ملا ہو وہ تکلیف میں یہی کہتی ہے میری قسمت ہی خراب ہے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب زبان شکایت کر رہی ہوتی ہے اور آسمان سے اتری ہوئی رحمتیں دروازے سے واپس پلٹ جاتی ہیں۔ تو پیاری بہنوں، دیکھیے، ایک چراغ جو ہر وقت روشنی دیتا رہے، اگر اس کا کبھی شکریہ ادا نہ کیا جائے تو وہ بھی بالآخر بجھ جایا کرتا ہے۔ بالکل اسی طرح وہ دل جو شکر سے خالی ہو آہستہ آہستہ ویران، سناٹے بھرا اور بے نور ہو جاتا ہے۔ پیاری بہنوں اور میرے محترم بھائیوں، آج آپ نے جان لیا ہوگا کہ وہ کون سے لوگ ہیں جن کے گھروں میں
جمعے کے دن رحمت کے فرشتے گزر تو جاتے ہیں مگر رکتے نہیں، یا وہ کون سے اعمال ہیں جو انسان کو اللہ کی خاص رحمت سے محروم کر دیتے ہیں؟ تو پیاری بہنوں، میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ بصیرت، وہ سمجھ، وہ سچائی عطا فرمائے جس کے ذریعے ہم اپنے گناہوں کو پہچان سکیں، اپنے رویوں کو سدھار سکیں اور ان اعمال سے بچ سکیں جس کی وجہ سے جمعے کے بابرکت دن پر بھی ہمارے گھروں کے دروازے بند رہ جاتے ہیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔